अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कलमदान। नोट: ये नावल आप कलमदान चैनल पर देख और सुन रहे हैं। ऐसे मज़े के नावल सुनने और पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर आने वाली नई वीडियो आसानी से मिल जाए। शुक्रिया। नावल हिसारे दिल, राइटर दुनिया जमील, किस्त नंबर 6। हानिया अपने घर होने वाली बातों से बहुत परेशान थी। उसके बाबा और मामा की मुकीत की तरफ बढ़ता रुझान और फिर उसके बाबा तो तायाजान से अपने सब गिले शिकवे दूर करने के लिए ग्रैंडपा को बीच में लाते पहले ही उसका दिमाग ख़राब कर रही थी। ऊपर से मुहब के फ़ोन ने उसे और परेशान कर दिया था। वो उसे बाहर कहीं मिलने बुला रहा था। आखिर ऐसी क्या बात है जो दारुल खलील में नहीं की जा सकती। वो कराची पहुंची तो महब को पहले से वहाँ अपना मुंतज़िर पाया। तुमने यहाँ क्यों बुलाया है? तो क्या तुम्हारे घर रहता और तुम्हारा गार्ड कहता सॉरी सर आप अंदर नहीं आ सकते। बहुत तपा हुआ जवाब आया था। हमेशा चेहरे पर रहने वाली मुस्कुराहट आज गायब थी। क्यों, पहले क्या घर आते थे? हानिया हंसी थी। ओह, तो तुम्हें यह अफसोस है मैंने तुम्हें दारुल खलील क्यों नहीं बुलाया। तो कोई बात नहीं, मेरी बात सुन लो, उसके बाद चली जाना। ग्रैंडपा के घर काफ़ी दिन हो गए ना उन्हें देखे हुए। बहुत तंजिया नज़रों से घूर कर देखा। क्या मतलब है इस सारी बकवास का? मैं पहले ही परेशान हूँ। तुम्हें पता है आजकल क्या खिचड़ी पक रही है। आया का मूड ख़राब हुआ। गुस्सा तो वैसे ही नाक पर रहता था। हाँ, तो इसलिए ही बुलाया है। मना करता था तुम्हें ग्रैंडपा के घर रोज़ रोज़ जाने के लिए, पर तुम्हें तो हर महीने के 20 दिन वहाँ गुजारने होते। भूख तो अब वो कुछ ज़्यादा ही जज्बाती हो रहा था। एक मिनट, ये बात किस तरह कर रहे हो? होश में हो तो तुम इतने मुज़दिल हो कि अपने मम्मा पापा से मेरा नाम तक नहीं ले सके हो आज तक, और मुझे इल्ज़ाम दे रहे हो। मैं शौक़ में नहीं जाती थी वहाँ, इन उल्टे सीधे रिश्तों से बचने के लिए ही जाती थी। वो आवाज़ दबा कर चीखी। तो अब तो ख़ानदान के सबसे शानदार लड़के का रिश्ता आने वाला है ना तुम्हारे लिए। खुश हो जाओ। अब्दुल्ला शाह के बेटे से भी जान छुड़ा दी ब्रो ने तुम्हारी, और सब कुछ सेट कर लिया। दोनों भाई अपने पुराने झगड़े बोलकर एक दूसरे के गले मिलने वाले हैं। तुम दोनों ने मुझे चीट किया है। उसने टेबल पर हाथ मारा। शट अप मुहिब, एक लफ्ज़ और नहीं कहना। तुम जैसा बुज़दिल इंसान इल्ज़ाम लगाने के अलावा कुछ नहीं कर सकता। मगर ना मैं तुम्हारी तरह बुज़दिल हूँ, ना मैं मजबूर। मेरे लिए मुकीत आखिर लड़का भी हुआ तो मैं इससे शादी नहीं करूँगी। मगर अब मैं तुमसे भी कोई ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती। जिसे अपने भाई पर तो एतबार नहीं है पर ख़ुद पर भी भरोसा नहीं है, ऐसे कमज़ोर शख्स से मेरा आज से हर ताल्लुक़ ख़त्म। वो जाने के लिए उठी। मुहिब ने तेज़ी से उसका हाथ पकड़ कर रोका। ऐसे नहीं जा सकती हो, मम्मा से बात कर चुका हूँ। और आनी प्लीज़ यार, मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे और परेशान नहीं करो। सॉरी, पता नहीं क्या बकवास कर दी। मुझे तुम पर पूरा यकीन है यार। समझो तो मैं किस पोजीशन में हूँ। मुझे लग रहा है ब्रो मुझसे बदला ले रहे हैं। मैंने झूठी गवाही दी थी। वो अब नरमी से बोला। हानिया वापस बैठी थी। मैं तो तुम दोनों भाइयों के दरमियान सैंडविच नहीं बन सकती मुहिब। और जहाँ तक मुकीत की बात है, मुझे नहीं लगता वो ऐसा कुछ कर रहा है। मेरे उससे लाख इख्तलाफ सही, मगर ना वो कमज़ोर है ना वो किरदार का हल्का। जब सारा ख़ानदान उसके ख़िलाफ़ हो गया था, उसके किरदार पर उंगली उठा रहा था, मैंने जब भी कहा था वो बाहर क्या करता है ये उसका पर्सनल मामला है, मगर ख़ानदान की किसी भी लड़की के साथ वो कुछ गलत नहीं कर सकता। बचपन गुजरा है हमारा एक साथ, दारुल खलील में खेलते हुए बड़े हुए हैं, और अब तक भी मैं उस पर इतना भरोसा करती हूँ, उसके साथ ख़ुद को इतना महफूज समझती हूँ कि जब दिल चाहता है मुँह उठाकर ग्रैंडपा के घर चली जाती हूँ। मगर तुमने मुहिब अपने भाई पर शक करते हुए मुझे मेरी ही नज़रों से गिरा दिया है। यह तुम्हारा गिल्ट है सिर्फ मुकीत। अगर मुझे पसंद करता तो डायरेक्ट पहले मुझसे बात करता। वो सिर्फ तुमसे बदला लेने के लिए एक लड़की को मोहरा नहीं बनाता। वो बोली तो फिर अगले पिछले सारे ही हिसाब बराबर किए। मैं शर्मिंदा हूँ हानी, बस पता नहीं क्या कुछ बोल गया हूँ। लेकिन तुम खुद बताओ, ये सब बातें जो हो रही हैं क्या ब्रो के कानों में नहीं गई हैं? आखिर ग्रैंडपा खुद से तो इतनी बड़ी बात नहीं कर सकते। मैं बात करता हूँ ग्रैंडपा से और ब्रो से। प्लीज़ तुम खफा मत हो, मैं तुम्हें खोने के डर से ही फजूल बोल गया था। सॉरी, दोबारा ऐसा नहीं होगा। मुस्कुराने की कोशिश की पर हानिया को वो बहुत डिस्टर्ब लगा। अच्छा छोड़ो, अब कुछ खाने का ऑर्डर करो, बहुत भूख लग रही है। सिर्फ सैंडविचेस पर नहीं जान छुड़ाओ। वो मुस्कुराई थी। दुआ की मम्मा को हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया था। खाला और ज़ियाद भाई बहुत साथ दे रहे थे। खाला जान ने दुआ के चचा और फूफो को भी फ़ोन करके इत्तला दे दी थी, मगर वहाँ से कोई नहीं आया था। खाला जान बहुत परेशान थी। दुआ की मम्मा का एक लिंक बिल्कुल ख़त्म
ہو چکا تھا اور دوسرا بہت کمزور ہو گیا تھا۔ ڈاکٹرز بالکل نا امید ہو چکے تھے۔ ایرم بیگم کو اپنی فکر نہیں تھی، وہ صرف دعا کے لیے پریشان تھیں۔ وہ دعا کو اپنی زندگی میں ہی کسی محفوظ ہاتھوں میں سونپنا چاہتی تھیں، اس لیے ہی انہوں نے آپا کو اپنے سسرال فون کرنے کا بھی کہا تھا، مگر وہاں سے نا امید ہو کر اب ایک ہی شخص کا نام ان کے ذہن میں آیا تھا اور انہوں نے اس سے رابطے کا سوچا تھا۔ نوٹ: یہ ناول آپ قلم دان چینل پر دیکھ اور سن رہے ہیں۔ ایسے مزے کے ناول سننے اور پڑھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آسانی سے مل جائے۔ شکریہ۔ اب بول بھی دیجیے با، آخر کیا بات کرنا چاہتے ہیں آپ؟ مقید نے جھنجھلا کر خلیل صاحب سے کہا، جو اصل بات کی طرف نہیں آ رہے تھے۔ یار بتایا تو ہے، زینت کا فون آیا تھا، سوما کی ڈیٹ فکس ہو گئی ہے۔ با یہ بات اب کل سے اور کتنی بار بتائیں گے؟ مقید جھنجھلا گیا تھا۔ یار سوما کا سسرال کراچی میں ہے، ہلکے سے کہا۔ جی یہ بھی جانتا ہوں، لاسٹ ایئر منگنی ہوئی تھی اور آپ کی بیٹی اور ان کے سو کالڈ ہسبینڈ نے ہمارے اس گھر کو کھنڈر کا خطاب دیا تھا۔ ان کے خیال میں یہ گھر کسی بھی وقت گر سکتا ہے۔ اس نے رٹو طوطے کی طرح سبق پڑھا۔ ایک تو اس کی یادداشت بہت اچھی ہے، کچھ بھولتا ہی نہیں، پر خلیل الرحمن بات تو کرنی ہے۔ تھک کے سانس لیا اور سامنے بیٹھے پوتے کو دیکھا۔ اللہ کا نام لے کر جلدی جلدی بولنا شروع ہوئے۔ نصرت کہہ رہی تھی کہ وہ دراصل جب سارے رشتہ دار اور سوما کے سسرال والے بھی سب کراچی میں ہی رہتے ہیں تو سب کراچی سے اسلام آباد جائیں۔ اس سے بہتر ہے کہ سب کو پریشان کرنے کی بجائے صرف وہ لوگ یہاں آ جائیں۔ دراصل نصرت کے سسرال والے بھی تو کراچی میں ہی رہتے ہیں اور جب باہر سے آئیں گے ان کے لیے وہ ہوٹل میں بکنگ کروا لے گی، پھر ساری تقریبات تو ہوٹل میں ہی ہونی ہے۔ بس نصرت، سوما، نریمان اور ایان، اس کی بیوی بچے ہی تو وہ ہیں، وہ یہاں گھر پر رہیں گے۔ اس طرح سب بہن بھائی شادی میں آرام سے شرکت کر لیں گے۔ تو سامنے بیٹھے جن کی طرف دیکھا، دیکھ کر بات ادھوری چھوڑ دی۔ جو بہت فرصت سے صوفے پر بیٹھا کونیوں کو گھٹنے پر ٹکا کر چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیے اب مسکرا کر انہیں دیکھ رہا تھا، بہت شیطانی مسکراہٹ۔ وہ ایک دم چپ ہوئے۔ وہ جو سمجھ رہے تھے چیخے گا، غصہ کرے گا، ایک الگ روپ دیکھ کر حیران ہوئے تھے۔ یار اچھا ہے نا، میں بھی کہاں جا سکتا تھا، اسلام آباد سردیاں آنے والی ہیں، 3 مہینے بعد ہم کراچی والے کہاں برداشت کریں گے اسلام آباد کی سردی؟ کیا کہتے ہو؟ نظرت کو ہاں کر دوں؟ بہت امید سے پوتے کو دیکھا۔ پائیے آپ کا گھر ہے، وہ آپ کی بیٹی، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ نہیں اگر تم منع کرو گے تو الفاظ ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ تو اس نے مسکرا کر دیکھا، بہت چیلنج کرتی نظروں سے۔ تو یار میں پھر تم سے ریکویسٹ کروں گا، وہ کمزور سے لہجے میں کہہ کر بے بسی سے ہنسے تھے۔ وہ کہا لگا کر ہنسا۔ ٹھیک ہے یار، ہاں کر دیں انہیں، اور ویسے بھی مجھے تو ان دونوں کوئی بہت ضروری کام سے ملک سے باہر جانا ہوگا، بات ہی ختم ہے۔ کب جا رہے ہو اور کہاں؟ وہ حیران ہوئے، پہلے کیوں نہیں بتایا؟ شادی کا بحث سوال کیا۔ نومبر کی کوئی تاریخ بتا رہی تھی۔ جی بس نومبر میں بہت ضروری کام سے جانا ہے۔ گردن کو چھٹکا دیا۔ کہاں؟ شکی نظر سے دیکھا۔ آپ بتائیں کون سا ضروری کام کے لیے، دبئی یا ترکی؟ ویسے ہالینڈ میں بھی کافی ضروری کام نکل سکتے ہیں۔ اس نے سامنے بیٹھے دادا کو آنکھ مار کر بات مکمل کی۔ کمینہ ہے پورا، کوئی ضرورت نہیں ہے شادی کی۔ بات دونوں دادا پوتے چلیں گے، اکیلے نہیں جا سکتا عیاشی کرنے۔ تو وہاں سے واپسی پر سعودیہ عرب کا ٹکٹ کرواتا ہوں اور آپ کو بلا لوں گا، آپ عمرہ کر لیجیے گا اور اللہ سے دل سے توبہ کیجیے گا۔ ایسے نالائق اور خود غرض اولاد پیدا کرنے پر ایک بھی ڈھنگ کی اولاد نہیں ہے۔ بس خوش کیا یاد کریں گے، کس رئیس انسان سے پالا پڑا ہے۔ ہنس کر سلام کو تالی ماری۔ ویسے یا مجھے کوئی اور چکر لگ رہا ہے، یہ کھنڈر تو انہیں اس قابل بھی نہیں لگتا تھا کہ وہ اپنے ہونے والے داماد کو بھی یہاں لاتی، اور اچانک یہاں سے شادی، یہاں قیام، گیم کچھ اور ہے پارٹنر۔ لیکن چلیں دیکھتے ہیں، وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا۔ اچھا اب شادی یہاں سے ہوگی تو کیا خیال ہے گھر میں تھوڑی مرمت، تھوڑا فرنشڈ کروا لیتے ہیں؟ ویسے تو تم نے کافی شکل بدل دی ہے اس گھر کی، اب تو ایسا کھنڈر نہیں لگتا، پر آپ کی بیٹی اور ان کے شوہر کے شیان شان نہیں ہیں اور ان کا حکم ہے گھر کا حلیہ بدلا جائے۔ ٹھیک ہے، اپنی بیٹی اور بیٹوں کو کہہ دیں تینوں 1-1 لاکھ کیش میرے اکاؤنٹ میں ڈال دیں، میں اس سے محل بنا دوں گا ان 3 مہینوں میں۔ اوکے، یاد سے فون کر دیں، وہ کہتے ہوئے جانے لگا۔ وہ پیچھے سے ارے سنو تو، ایک گدھے، وہ 1 پائی نہیں دینے کے، تمہیں ہی کرنا پڑے گا، سن لو۔ پر وہ چلا گیا تھا۔ سلام نے دانت نکالے۔ تو پہلے کس کو فون کرنا ہے پیسوں کے لیے؟ سلام نے فون اٹھایا۔ میرے باپ کو۔ وہ غصے سے چیخے، یعنی مقید کو اچھا نمبر ڈائل کرنے لگا، مگر خلیل صاحب کا جوتا اتارنے سے پہلے کچن میں دوڑ لگائی۔
نوٹ: یہ ناول آپ قلم دان چینل پر دیکھ اور سن رہے ہیں۔ ایسے مزے مزے کے ناول سننے اور پڑھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آسانی سے مل جائے۔ شکریہ۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا تھا جب گھر کے نمبر سے اس کے سیل پر کال آئی۔ اس نے حیرت سے جلدی سے کال پک کی۔ سلام، کیا ہوا؟ سب خیر ہے؟ تم رو کیوں رہے ہو؟ سلام، پا کہاں ہے؟ میں آ رہا ہوں۔ تم نے جانے کیوں دیا؟ اگر پا کا کچھ ہو گیا؟ میرے خدا، کہاں ٹھیک ہے، میں وہاں جا رہا ہوں۔ وہ ان سب کو چھوڑ کر ایسے ہی باہر جانے لگا پر اس کی حالت بہت خراب لگ رہی تھی۔ احمر اس کے ساتھ ہی باہر آیا تھا۔ چل میں ساتھ چلتا ہوں، سب ٹھیک ہوگا۔ یار یہ پا کبھی سنتے ہی نہیں ہیں، فون بھی پاس نہیں رکھتے، ایسے ہی کسی کال پر نکل کھڑے ہوئے۔ سلام بتا رہا ہے بہت بری کنڈیشن میں گھر سے نکلے ہیں۔ وہ کار بہت سپیڈ میں ڈرائیو کرتے ہوئے احمر سے بات بھی کر رہا تھا۔ ہاسپٹل آ گیا تھا۔ وہ دونوں تیزی سے ریسیپشن کی طرف بڑھے تھے مطلوبہ روم کی معلومات کے لیے۔ جاری ہے۔ Must like the videos and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon.